السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان کے 12ویں روزے کی دعا. اللهم زيني فيه بالستر والعفاف واسترني فيه بلباس الكنوء والكفاف واحملني فيه على العدل والإنصاف وآمني فيه من كل ما أخاف بإسمتك يا إسمة الخائفين. ترجمہ: اے معبود، آج کے دن مجھے پردے اور پاک دامنی سے زینت دے، اس میں مجھے قناعت اور خودداری کے لباس سے ڈانپ دے، اس میں مجھے عدل و انصاف پر آمادہ فرما، اور اس میں مجھے اپنی پناہ کے ساتھ ان چیزوں سے امن دے جن سے ڈرتا ہوں. اے ڈرنے والوں کی پناہ. صدق اللہ العظیم.